बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं असद कुरैशी हूँ और आपको पता है कि गुज़िश्ता 3 दिनों से मैं इस वक्त कश्मीर में हूँ और कश्मीर के खूबसूरत मनाज़िर भी देख रहे हैं हम और बहुत खूबसूरत मेहमान नवाज लोगों से मिल भी रहे हैं। आज कश्मीर का एक ऐसा हीरा, ऐसा हीरो हमारे साथ मौजूद है कि जिसने वो काम कर दिखाया कि जो बड़े-बड़े मिनिस्टर्स, प्राइम मिनिस्टर्स और यहाँ के स्टेक होल्डर्स नहीं कर सके। वो काम क्या है जी? वो काम ये है कि यहाँ के जो माज़ूर बच्चे हैं, माज़ूर बच्चियाँ हैं, उनके लिए इस नौजवान ने एक ऐसा बिल पास करवाया है कि आप उसकी डिटेल अगर सुनेंगे इन्हीं की जुबानी तो आप हैरान रह जाएंगे कि यार इतनी कम उम्र के अंदर इस नौजवान को क्या ख्याल आया कि माजूर बच्चों की तालीम फ्री करने का बिल पास करवाया जाए कश्मीर के अंदर और उनकी तालीम इस हद तक आसान की जाए कि आम नौजवान तलबा और तालिबात के साथ एक माजूर अफराद, माजूर फर्द, माजूर तालिब इल्म उनके साथ पढ़ सकता है। हमारे साथ मौजूद हैं जी तलाल गिलानी साहब, जो कि कश्मीर के सोशल एक्टिविस्ट भी हैं और यूथ लीडर हैं, बहुत सारी यूथ ऑर्गेनाइजेशंस के प्रेसिडेंट भी हैं। तलाल साहब अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम ठीक ठाक सलाम, हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया सर। हम ऑफ द आपकी रिकॉर्ड ये ठीक बात कर रहे थे तो उन्होंने मुझे बताया कि मैंने ये काम बहुत साल पहले किया और इसकी कोई प्रोजेक्शन नहीं की, इसको कोई मीडिया पर हम लोग एक्सपोज नहीं हमने किया क्योंकि हमने रज़ाए इलाही के लिए काम किया। लेकिन मैंने इन्हें कहा कि बिल्कुल आपका काम जो अल्लाह की रज़ा के लिए था, लेकिन ये मोटिवेशन लोगों को मिलनी चाहिए ताकि आपकी मोटिवेशन से जो लोग ये करना चाहते हैं और जो नहीं कर पाते इस वजह से कि शायद बहुत बड़ा काम है, तो वो बहुत बड़ा काम जो है इन्होंने कर दिखाया है। बहुत तलाल बताएगा कि बेसिकली वो सारा मामला था क्या जो आपने जिसके ऊपर इनिशिएटिव लिया और बिल पास करवाया। सबसे पहले बहुत शुक्रिया आपका कि आपने आज के इस अहम मौजू की तरफ मुझे अपने अपना कीमती वक्त दिया। सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा कि मैंने जब यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर में एडमिशन लिया, उस वक़्त मेरी मुलाकात 3 से 4 ऐसे डिसेबल स्टूडेंट से हुई जो कि जो फ़ीस मैं दे के पढ़ रहा था, उसी फ़ीस पे वो भी वो पढ़े। स्टूडेंट एडमिशन उन्होंने लिया तो वो पढ़ रहे थे। और जब मैंने इसके बारे में थोड़ी मालूमात की तो मुझे ये पता लगा कि एचईसी की जानिब से कोई डिसेबल स्टूडेंट्स के लिए अलग से कोई कोटा भी है, जबकि वो एजेके के अंदर इम्प्लीमेंटेशन उसकी नहीं थी। नहीं थी। उसके ऊपर हमने मुख्तलिफ दोस्तों के साथ मशावरत के बाद एक नोबल फाउंडेशन फॉर डिफरेंटली एबल पर्सन के नाम से एक अदारा बनाने की एनजीओ बनाई बेसिकली। एनजीओ बनाई। सही। वो अल्हम्दुलिल्लाह वो अदारा रजिस्टर्ड भी है और उस नोबल फाउंडेशन के जो प्रेसिडेंट हैं वो भी डिसेबल हैं अच्छा। और वो भी यूनिवर्सिटी ही के स्टूडेंट हैं। सही। और उसके ऊपर हमने जब प्रॉपर वर्क शुरू किया, बहुत सारी मुश्किलात आई गो कि उसके रजिस्ट्रेशन में, उसके बाकी सब मराइल में। जब हम यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर में इसकी जो इम्प्लीमेंटेशन थी फ़ीस इसके ऊपर गए तो इसमें हमें बहुत सारी मुश्किलात आई। हमने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कम वक्त में 2021 में 19 में हमने काम शुरू किया। इसका दरमियानी अरसा कोविड भी आया 20 में। ऐसा ही है, तो 20 से 21 3 सेमेस्टर ऑलमोस्ट हमारे कोविड में गए। उस सब के बावजूद हमने इसके ऊपर बड़ा वर्क किया और अल्हम्दुलिल्लाह हमने यूनिवर्सिटी में इसकी आज़ाद कश्मीर लेवल पे जितनी भी जामियात हैं, कैंपेन चलाई। हाँ, हमने इसकी आज़ाद कश्मीर की तमाम जामियात के अंदर जो माज़ूर अफराद का कोटा है डिसेबल स्टूडेंट्स का, वो हमने बहाल करवाया। सही। इसमें अब हर क्लास के अंदर 1 से 2 सीटें हैं जिसमें माज़ूर अफराद जो हैं वो एडमिशन ले सकते हैं। इसकी जो फ़ीस है वो बिल्कुल नॉर्मल है, जैसे कि अगर हमारी एजेके यूनिवर्सिटी के अंदर किसी एक जो क्लास है उसकी 30,000 फ़ीस है पर सेमेस्टर, तो जो डिसेबल स्टूडेंट होगा उसकी फ़ीस बहुत नॉर्मल है, कोई 500 के करीब जो अच्छा। उसका यूँ कह लें कि 500 पर मंथ के हिसाब से? पर सेमेस्टर के हिसाब अल्लाह अकबर। तो 500 पर सेमेस्टर, जी, जी, जो कि पर सेमेस्टर एक आम स्टूडेंट 17 से 18,000 या 30,000 दे रहा है ऐसे और एक माजूर फर्द जो है वो सेमेस्टर का 500 दे ऐसे रहा है। ऐसे ही इंशाल्लाह। क्या बात है जी। तो उसके बाद चूँकि हमारा जब ये स्टेप कंप्लीट हो गया, हमने उसके बाद कॉलेजेस पे हम इस पे गए, तो हमने उस वक़्त जो थी कॉलेज की वज़ारत हमारी आज़ाद कश्मीर में, वो मोहतरमा तक़दीस गिलानी साहिबा के पास थी। हम उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने इस पे हमारी बात सुनी और पूरे आज़ाद कश्मीर के अंदर कॉलेजेस में भी माज़ूर अफराद का कोटा बहाल करवाया। अच्छा। उस वक़्त यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर उससे पहले जितने भी माज़ूर जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे
جو کہ نارمل اسٹوڈنٹس کی فیس دے رہے تھے، تو ہم نے ان کی بھی فیسیں ریٹرن کروائیں، جس پہ ہمیں مشکلات بھی آئیں، جو کہ آلریڈی انہوں نے پے کر دی ہوئی تھی. پے کر دی تھیں. اور میں اس فورم پہ یونیورسٹی کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. بہت سارے ایسے ہمارے یونیورسٹی کے ہمارے فیکلٹی ممبران، بہت سارے ایسے لوگ جنہوں نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا. جو کہ آپ آف دی ریکارڈ بتا بھی رہے تھے کہ ایسا ہی میں ان کا نام بھی نہیں لے میں سکتا انہوں نے کیونکہ نام انہوں لینے نے سے نیکی کے جذبے کے ساتھ ایسا انہوں نے ہی یہ مدد کی ہے، لیکن انہوں نے نام لینا اس سے ایگزیکٹلی پابندی لگائی کہ ہمارا نام ایگزیکٹلی. ہے. اور اس سفر میں بہت سارے ایسے لوگ ملے تو جنہوں نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا. میں ان کا بھی میں تہ دل سے مشکور ہوں. اس کے بعد ہم نے آزاد کشمیر میں اسٹیٹ لیول پہ فرسٹ ٹائم جو ڈسیبل اسٹوڈنٹ ہیں ان کا یہاں پہ دن منایا. اچھا. 3 دسمبر کو 2021 میں، اس وقت کے جو انٹرنیشنل ڈے بھی ہے میرے خیال سے جی ڈسیبلٹی اس سے پہلے آزاد کشمیر کے اندر اسٹیٹ لیول پہ وہ نہیں نہیں منایا منایا جا رہا جاتا تھا. تو قیوم نیازی صاحب ہمارے اس وقت کے وزیر اعظم تھے. میں ایک بار پھر ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ان کا بڑا کنٹریبیوشن ہے ہماری رجسٹریشن کے حوالے سے. اور وہ انہوں نے اچھا ڈائریکٹ پرائم منسٹر آپ کو جو ہے نا وہ مورل سپورٹ آپ کی کر رہے ہیں. جی واہ. انہوں نے ہمیں فائنینشیل سپورٹ بھی کی تھی اس دور. ارے. جو ہماری رجسٹریشن کے پروسیس میں ہمارا وہ جتنا بھی پیسہ تھا وہ ہمارا لگا تھا. تو اس کے علاوہ اس کے بعد جو ہم اگلا سٹیپ جو ہم نے لیا وہ جتنے بھی ہمارے معذور جو ایسے لوگ ہیں جو جاب کرتے ہیں ان کی سیاسی بنیادوں پہ یا کہہ لیں کہ سیاسی انتقام کی صورت میں ابھی اگر کسی کی ایک پارٹی کی گورنمنٹ ہے تو کچھ ٹائم اگلے الیکشن کے بعد دوسری پارٹی نے آ جانا ہے، کینڈیڈیٹ چینج ہوں گے، تو سیاسی انتقام کی بنیاد پر ان لوگوں کے ٹرانسفر جو تھے تبادلے وہ دور دراز علاقوں میں ہوتے تھے. جو کہ آپ کو بہتر پتہ ہے کہ ایک ڈسیبل اسٹوڈنٹ جو ہے بہت مشکل ہے. ایک ڈسیبل جو بندہ ہے اس کے لیے بہت مشکل ہے کہ وہ ایک جگہ سے ٹریول کر کے ڈیلی بیسس پہ دوسری جگہ پہ جائے. اس پہ میں بہت مشکور ہوں دیوان علی خان صاحب کا، ماجد خان صاحب کا. انہوں نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا اور یہ انہوں نے ایک ایکٹ پاس کروایا کہ جس کے تحت معذور جو جتنے بھی ہمارے لوگ تھے امپلائیز ہیں وہ اپنے ہوم اسٹیشن سے سب سے جو نزدیک ترین اسٹیشن ہے وہاں پہ ہی جاب کریں گے. اچھا یہ انیشیٹو ان کی مدد سے یہ ہوا. اس کے بعد ہمارا جو اسٹیپ تھا جس میں یونیورسٹی کے ہمارے جو اسٹوڈنٹس تھے ان کے ہاسٹل کا مسئلہ تھا. اب جتنے بھی ڈسیبل اسٹوڈنٹ تھے جو ہمارا یونیورسٹی کا انٹرنل ہاسٹل ہے اپنا یونیورسٹی کا، اس کے اوپر ہم نے انیشیٹو لیا. اس کے اوپر ہم نے ایک پراپر تحریک چلائی اور اس میں یونیورسٹی انتظامیہ نے ہمارے ساتھ ایک بار پھر تعاون کیا بڑی اسٹرگل کے بعد. تو ہمیں یونیورسٹی ہاسٹل کے اندر بھی سیم جو میں نے پیسے آپ کو یعنی کہ 17-18 ہزار اگر سیمسٹر کے ہاسٹل کی فیس ہے تو ایک ڈسیبل پرسن کے لیے وہ 500 روپیہ ہاسٹل 6 سیمسٹر یعنی 6 مہینے کی جو فیس ہے وہ 500 روپیہ ہے. اس کے اندر کھانا بھی ہے، اس کے اندر کھانا الگ سے کھانا الگ ہے، صرف رہائش صرف جو رہائش ہے وہ 500 روپیہ. آپ دیکھیں کہ یہ سمجھ میں بھی نہیں آتا کہ 500 روپیہ تو ان کا شاید 2 دن یا 1 دن کی بھی کاسٹ نہیں ہوگی. تو یہ بہت بڑا انیشیٹو ہے. اس کے بعد میں اس کا شکوہ بھی کروں گا آپ کے اس پلیٹ فارم کی وساطت سے کہ ہم نے ایک انیشیٹو لیا تھا جو بلدیاتی الیکشن ہوئے تھے آزاد کشمیر کے اندر. چونکہ اب پاکستان میں دیکھیں کہ وہاں پہ کسانوں کی الگ سیٹ ہے، اقلیت کی سیٹ ہے، یوتھ کی الگ ہے، صحیح ہے، یوتھ کی الگ ہے، بالکل ایگزیکٹلی وومن کی ہے، ایون کہ جو ٹرانسجینڈرز ہیں ان کی بھی ہے، خواجہ سراؤں کی پنجاب کے اندر ہے. ہمارے آزاد کشمیر کے اندر ہم نے یہ سٹیپ لیا کہ اگر ان سب کی ایک اسپیشل سیٹ ہو سکتی ہے جو ڈسیبل اسٹوڈنٹ ہیں ان کی کیوں نہیں ہو سکتی؟ واہ کیا بات، کیا بات. جتنے بھی ڈسیبل لوگ ہیں ان کی بھی ہونی چاہیے. اس کے لیے ہم آزاد کشمیر کے جتنے بھی ممبران اسمبلی ہیں تقریباً اپوزیشن اور جو حکومتی بینچز پہ بیٹھے تھے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تھے، ہم سب کے پاس گئے. ہم نے سب سے ان جا کے ہم نے ریکویسٹ کی کہ ایک ایسا آپ سٹیپ لیں جو تا دیر یاد رکھا جائے گا. میں یہاں پہ شکوہ کروں گا کہ ان میں سے کسی ایک بندے نے سٹیپ لینا تو دور کی بات، اسمبلی فورم پہ بھی یہ بات کہنا مناسب نہیں سمجھی کہ ایسا کوئی ہونا چاہیے معذور افراد. یعنی کہ انہوں نے ڈسکس تک نہیں کیا، آپ ان کو مل کے آئے، ان کو پروپوزلز دیے کہ اس طرح کا کام ہو سکتا ہے، یہ تجاویز ہو سکتی ہیں، لیکن انہوں نے
ڈسکس تک نہیں کیا, ڈسکس فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کے. ایسے ہی. تو الحمدللہ کوئی بھی راستہ ہے, کوئی بھی سفر ہو, اس میں مشکلات آتی ہیں. ہم نے اپنے حصے کا چمہ جلائی اپنے دیا حصے. تھا, جو چراغ تھا وہ جلائی ہے, اور انشاءاللہ یہ کام ہمیشہ سفر کرتے جو ہے رہیں گے, جاری سفر رہے گا. جاری رہے گا. بہت شکریہ طلال گیلانی صاحب. یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بالکل یہ نہیں ہے کہ ہم نے اس کاز کی تشہیر کیا ہے, یا پھر انہوں نے جو نوبل کاز کیا ہے, ایک بہت بڑا کام کیا, اور واقعتاً یہ اس وقت ہیرو ہے, میں تو کہتا ہوں کشمیر کا, کہ جس نے اتنی کم عمر کے اندر, جس نوجوان نے اس تکلیف کو محسوس کیا کہ معذور افراد جو ہیں, جن کو کوئی ہاتھ سے معذور ہے, کوئی پاؤں سے معذور ہے, کوئی ذہن سے معذور ہے, کوئی آنکھ سے معذور ہے, ان کے لیے اپنے ملک کے اندر آسانی پیدا کی جائے. ان کو یہ صلاحیت اگر اللہ پاک کی طرف سے نہیں ہے کہ وہ چل سکیں, تو ان کے آسانی کے لیے ان کو ویل چیئرز پرووائڈ کی جائیں, ان کو ایجوکیشن کے اندر, ایجوکیشن سسٹم کے اندر آسانی ان کو فراہم کی جائے, تاکہ وہ آرام سے آ سکیں, سکون سے تعلیم حاصل کر سکیں, اور سکون سے اپنے گھروں کو جا سکیں. یہ اگر آپ ارادہ کر لیں, نیک نیتی آپ کے ذہن کے اندر ہو, اور اللہ تعالیٰ پر توکل ہو, تو ایسے بڑے بڑے کام بھی اس کم ترین عمر کے اندر آپ لوگ بآسانی کر سکتے ہیں. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.